गाजर हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके बारे में इसके बेनिफिट्स मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप लोग इसको दिल के अमराज के लिए और इसके साथ कैंसर के मरीज़ के लिए और इसके साथ आप लोग कोलेस्ट्रॉल के लेवल के लिए और इसके साथ आप लोगों को गैस, मैदे की जलन, खून की सफाई के लिए और असाबी कमज़ोरी और जो यख़ान के लिए यख़ान के मरीज़ होते हैं उनके लिए बहुत मुफीद है। आप लोग गाजर अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से गाजर के बारे में बताने वाला हूँ। गाजर के कौन से कितने फ़ायदे हैं और हम इसको कैसे यूज़ करना है और इसके हम जूस भी निकलवा सकते हैं, जूस भी पी सकते हैं और गाजर भी खा सकते हैं। इसकी बेनिफिट्स क्या है और इसकी कौन से टाइम पे ये अच्छा है, ये हमारे सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। मैं आप लोगों से आज इस वीडियो में आप लोगों को पूरा डिटेल दूँगा इस गाजर के बारे में, गाजर के फ़ायदे के बारे में कि गाजर के कितने फ़ायदे हैं, कौन से फ़ायदे हैं और इसमें कौन से अज्जा कौन से विटामिन शामिल है। मैं आप लोगों से पूरा डिटेल इस वीडियो में दूँगा। वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए, एंड तक देखिए ताकि मेरी जो आप लोगों को बता रहा हूँ जो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, ये आप लोग समझ सके और सही तरह से आप लोग इसको समझ सके और आप लोग इससे कुछ फ़ायदा उठा सके, हासिल हासिल आप लोगों को हासिल हो जाए। मैं आप लोगों से पूरा डिटेल इस वीडियो में आप लोगों को दूँगा। वीडियो आखिर तक देखिए। आप लोगों को तो याद होगा पिछली बार मैंने आप लोगों से पीच आड़ू के बारे में आप लोगों को बता चुका हूँ कि आप ये आड़ू जो हमारे सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है, मैंने आप लोगों को बता दिया था। और इससे पहले मैंने सेब के बारे में वीडियो बनाया था कि एप्पल के बारे में। जो एप्पल था वो मैंने इसके बारे में आप लोगों को बेनिफिट्स भी बताया था और इसके बाद फिर मैंने आप लोगों को आड़ू के बारे में मैंने बताया था। फिर आज मैं जो बताने वाला हूँ आज मैं आप लोगों के लिए टॉपिक लाया हूँ, वो है गाजर। गाजर हमारे सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद हो सकता है और ये हमारे सेहत के लिए कितना ज़रूरी है और ये हमारे सेहत के लिए कौन से फ़ायदे आप लोगों को दे सकते हैं, आप लोग इससे हासिल कर सकते हैं। इससे पहले मैंने वीडियो बना रहा था वो मेडिसिन के हवाले से था कि मैंने जब भी डाइन के बारे में कुछ भी वीडियोज़ मेडिसिन के हवाले से मैं बना चुका हूँ। लेकिन आज मैं जो बताने वाला हूँ बनाने जा रहा हूँ, ये वीडियो आप लोगों को बताने वाला हूँ वो गाजर के बारे में। ये भी एक फ्रेंड्स ने मुझे व्हाट्सएप किया था कि भाई आप इसमें गाजर के फ़ायदे हमें बताएं कि लोग इससे भी खबर हो जाए कि आप लोग लोगों के सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है। सो मैंने भी ये भी सोच रखा था कि मैं भी आप लोगों को ये शेयर करूँगा कि आप लोगों को कुछ भी फ़ायदा हासिल हो जाए। मैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि आप लोगों को कुछ भी फ़ायदा हासिल हो जाए। मेरा सिर्फ़ एक ही मकसद है कि मैं जो वीडियो बनाता हूँ बनाता हूँ वो आप लोगों को कुछ भी फ़ायदा आप लोगों को हासिल हो जाए। आप लोग इससे फ़ायदा उठा सकें और जो बहनें और भाई हैं जो इसको पता ही नहीं है कि हम जो खाते हैं, पीते हैं, इसके कितने फ़ायदे हो सकते हैं और कितने नुकसानात हो सकते हैं और ये कौन से टाइम पे लेना है और हम इसको पीना है। तो मैं आप लोगों से आज बताने वाला हूँ गाजर के बारे में। गाजर के कितने फ़ायदे हो सकते हैं और ये हमारे सेहत के लिए कौन-सा कितना ज़रूरी है। चलते हैं वीडियो की तरफ। गाजर आप लोग आई के लिए स्किन के लिए आप लोग ये स्किन के लिए बहुत मुफीद है। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इसमें विटामिन ए, बी, सी कैल्शियम, फास्फोरस, पोटाशियम और प्रोटीन शामिल है। इसमें बहुत से अज्जा बहुत से विटामिन शामिल हैं, लेकिन इसमें ये भी शामिल है कि विटामिन ए, बी, सी, कैल्शियम, पोटाशियम, फास्फोरस और प्रोटीन ये शामिल है। आप लोग इसको बाकायदा डेली तौर पर आप लोग इसको ज़रूर इस्तेमाल करें और इसके साथ आप लोग इसकी जूस भी निकलवा सकते हैं। इससे आप लोग इसकी जूस भी बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है, बहुत फ़ायदेमंद है। आप लोग इसको ज़रूर पी लें दिन में एक बार और आप लोग डेली गाजर खाएँ कि आप लोगों को
بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ سو گائز چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، یعنی اہم ٹاپک، مین ٹاپک پہ جو میں آپ لوگوں کو آج آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں، وہ ہے گاجر کے بینیفٹس، گاجر کے فائدے۔ آپ لوگ اس کو آئی کے لیے یعنی اسکن کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اسکن کے لیے بہت مفید ہے، اور اس کے ساتھ دل کی دھڑکن کے لیے یعنی دل کے امراض کے لیے بہت مفید ہے۔ آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ ہائی بلڈ پریشر کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یعنی بلڈ پریشر کو مینٹین برقرار کر سکتا ہے، اس کا بیلنس یعنی مینٹین یعنی برقرار کر سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ لوگ کولیسٹرول کے لیے بھی آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ آپ لوگ خون کی صفائی کے لیے، خون میں صفائی کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کے لیے بہت مفید ہے یہ۔ اور یہ آپ لوگ شوگر کی مریضوں کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ معدے میں جلن، گیس اور گیس کا خاتمہ، اس کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور یہ آپ لوگ جسم کی کسی بھی جگہ پہ آپ لوگوں کو کمزوری ہو، یعنی آپ کی ہڈیوں کی کمزوری ہو، اعصابی کمزوری ہے، اعصابی ہڈیوں کی کمزوری ہو، تو آپ لوگ اس کو اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ جن کو ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، پیننگ ہو رہا ہے، وجود میں درد ہو رہا ہے، تو اس کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ لوگ اس کو جب بھی استعمال کرتے ہوں تو آپ لوگ ضرور یعنی دھوئیں، دھونے سے پہلے آپ لوگ یعنی کھانے سے پہلے آپ لوگ اس کو ضرور دھوئیں، پھر آپ لوگ اس کو کھا سکتے ہیں، اور اس کا جوس آپ لوگ یعنی پی سکتے ہیں۔ آپ لوگ اس کو اب دوپہر کھانے کے بعد آپ لوگ اس کو پی سکتے ہیں، اور اس کا جوس آپ لوگ صبح نہار منہ آپ لوگ اس کو پی سکتے ہیں۔ یہ بہت فائدہ مند ہے، اور یہ ہمارے صحت کے لیے بہت مفید ہے جی دوستوں۔ اور اس کے ساتھ آپ لوگ اس کو یعنی کینسر کے لیے، یعنی وہ بھائی جو کینسر کے مریض ہوتے ہیں، اس کے لیے بہت مفید ہے، یہ بہت فائدہ مند ہے کینسر کے لیے، آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ آپ لوگ یرقان کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، آپ لوگ اس کا جوس بھی نکلوا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ گاجر بھی کھا سکتے ہیں۔ یرقان کے جو مریض ہوتے ہیں، آپ لوگ اس کو ایک ہفتے تک اس کو ضرور یعنی ڈیلی آپ لوگ کھائیں گے، تو آپ لوگ اس کو یرقان کا خاتمہ یعنی شفا آپ لوگوں کو مل سکے گا، آپ لوگ اس کو ملے گا، تو آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں، یہ صحت کے لیے بہت مفید ہے، اس کے بہت سارے فائدے ہیں، بینیفٹس ہیں، لیکن جو میں نے بتا دیا اس میں بہت سارے فائدے ہیں، آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں، دن میں آپ لوگ اس کی ڈیل آپ لوگ اس کو عادت بنائیں، اور اس کو استعمال کریں تاکہ آپ لوگوں کو پیدا ہو جائے، اور آپ کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ میں نے بتا دیا گاجر کے بارے میں کہ گاجر کے کتنے فائدے ہیں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں سے ایک بار پھر دہرا رہا ہوں کہ آپ لوگ اس کو یعنی دل کی امراض کے لیے، یعنی دل کی دھڑکن کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ کولیسٹرول کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ ہائی بلڈ پریشر جو مریض ہوتے ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، ان کے لیے بہت مفید ہے، بہت فائدہ مند بھی ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو۔ اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کو معدے کی جلن، گیس اور گیس کا خاتمے کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ یرقان کے لیے اور کینسر کے جو مریض ہوتے ہیں اس کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ اعصابی کمزوری کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کو جو خون کی صفائی کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ان بیماریوں میں یعنی ان کے لیے یعنی ان چیزوں میں آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، یہ ان کے لیے بہت مفید ہے، اور یہ ہماری صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ آپ لوگ اس کو عادت بنائیے، ڈیلی آپ لوگ اس کو ضرور کھائیں، اور اس کے ساتھ آپ لوگ اس کو جوس بھی نکلوا سکتے ہیں، میں نے آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ آپ لوگ اس کو جوس بھی نکلوا سکتے ہیں، آپ لوگ اس کو ضرور استعمال کریں، آپ لوگوں کو یعنی ڈیلی عادت بنائیے اور آپ لوگ استعمال کریں، تاکہ آپ لوگ ایک خوشحال زندگی جئیں، اور آپ لوگوں کو کبھی بیماری نہ آئے، اور آپ لوگوں کو یعنی کبھی بھی بیماری میں مبتلا نہ ہو جائے۔ تو آپ لوگوں میں اللہ سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو
جن بھائیوں اور بہنیں بیمار ہوتے ہیں ان کے لیے میں دعا گو ہوں کہ اللہ ان کے صحتیاب دے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں جن لوگ جن بھائی اور بہنیں بیمار ہوتے ہیں، میں اللہ سے ایک گزارش دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو صحتیاب دے، اور آپ لوگ ایک خوشحال زندگی جیئیں، اور آپ لوگ اس کو عادت بنائیے۔ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ آپ لوگ اس کو عادت بنائیے اور ڈیلی آپ لوگ اس کو کھائیے۔ آپ لوگ اس کو کھائیے اور جوس بھی نکلوا سکتے ہیں۔ سو گائز، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے، لیکن میں آپ لوگوں سے مجھے صرف یہ بتائے کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے کون سے ٹاپک پہ آپ لوگوں کو بناؤ، نیکسٹ ویڈیو میں کس ٹاپک پہ بناؤ، تو آپ لوگ اس کو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے۔ لیکن جن بھائیوں اور دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں، تاکہ میرے آنے والی جو ویڈیو آپ لوگوں کو صحیح طرح سے اور بآسانی پہنچ سکے۔ سو گائز، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے۔ سو تھینک یو فار واچنگ۔